السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وکفی والسلام علی عبادہ الذین اصطفی۔ اما بعد، اعوذ باللہ السمیع العلیم والسلطان القدیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد رسول اللہ، صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم امین۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حق حبیبہ مخبرا وآمرا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ جب اس کی شان کریمی پہ نظر جاتی ہے، جب اس کی شان کریمی پہ نظر جاتی ہے تو زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے۔ بے طلب ہی دے رہا ہے مجھے دینے والا، ہاتھ اٹھتے نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے۔ نازاں ہوں عقیدت کے گہر رول رہا ہوں، میزان عقیدت پہ انہیں تول رہا ہوں، چھوٹا ہوں مگر بول بڑے بول رہا ہوں، توصیف محمد میں زبان کھول رہا ہوں۔ میرے واجب الاحترام ساتھیو، الحمدللہ کہ آج پھر یہ میلاد مصطفیٰ کی محفل جو ہے وہ سجی ہے۔ عاشقوں کی بھیڑ بھاڑ ہے، محبتوں کی دھوم دھام ہے۔ بے ساختہ زبان پہ آ رہا تھا کہ خدایا تو کریمی برسولے تو کریم، خدایا تو کریمی برسولے تو کریم، صد شکرم کہ ہستم میانے دو کریم۔ صوفی صاحب نے، خلیفہ صاحب نے ایک کلام پڑھا غیر مسلم کا، بڑی موج بنی اس میں کہ دیر سے دور چلا اور حرم تک پہنچا۔ لکھا انہوں نے ایسے ہی ہے، مگر کچھ شعراء نے تبدیلی بھی کی ہے اس میں، مگر بہر کیف اس نے بھی کوئی سوچ سمجھ کے لکھا ہوگا۔ دیر جو ہے یہ کہتے ہیں بت خانے کو، جہاں پہ پوجا کی جاتی ہے، چونکہ یہ درس محبت ہے، پیغام محبت ہے، اور محبت کی ایک سہانی گھڑی ہے، محبت کی ایک سہانی رات ہے، اور ان محبت بھرے عزیزوں نے بڑی محبت کے ساتھ شاید اس پروگرام کو کوئی اپنے یہ کیا اسے کہتے ہیں کہ وہ کوئی ویب سائٹ کی کوئی زینت بنائی، ورنہ میں یہ مجاز کے اندر جا کے یہ بتاتا کہ دیر کسے کہتے ہیں۔ اب چونکہ تھوڑی سی سختی ہے، مگر کہنے والے نے کہا کہ دیر سے دور چلا اور حرم تک پہنچا، سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا، تیری معراج کہ تو لوح و قلم تک پہنچا۔ بس اس کی سمجھ میں یہی تھا کہ تیری معراج کہ تو لوح و قلم تک پہنچا، مگر ہمارے
अकाबिरीन का ये अकीदा है और साबित है कि लौहो कलम भी पीछे रह गए थे जहाँ पे मेरे मुस्तफ़ा का सफर जो है वो मुकम्मल हुआ। कायनात की हर एक चीज नीचे थी और मेरे मुस्तफ़ा ऊपर थे। वो घड़ी भी आई जब एक मकाम पे फरिश्तों का सरदार रुक गया और बड़े अदब से अर्ज की कि अगर यकसरे मुगे बरतर परम कि एक बाल के बराबर भी अगर मैं ऊपर होता। अब इसका तो कोई औजान नहीं है, कोई मेजरमेंट नहीं है कि बाल कितना मोटा होता है, मगर अगर यकसरे मुगे बरतर परम अगर मैं एक बाल बराबर भी ऊपर होता हूँ, अगर यकसरे मुगे बरतर परम फरोग़ तजल्ली बसोज़त परम कि उन तजल्लियात से मेरे पर जल जाएंगे। तो मेरे मुस्तफ़ा करीम ने फरमाया कि बस इधर तक ही था मामला, बस इधर तक ही था मामला। तूने तो मेरे दादाजी इब्राहिम को कहा था, खलील को, कि मैं रब के पास जा रहा हूँ, कोई पैगाम आए तो दो, मगर बस यही था मामला, खत्म हो गया। कहा अब मैं जा रहा हूँ, तूने कोई पैगाम देगा तो मुझे दे। ये लौह कलम की तो उस वक्त की बात है कि जब मेरे मुस्तफ़ा करीम अब भाई वालिदा की गोद में थे, शिकम में थे, तो फरमाते हैं कि लौह महफूज के ऊपर जो कलम चलती थी उसकी जो चिरचिराहट थी मैं उसकी भी आवाज सुनता था, उसकी भी आवाज सुनता था। ये है मेरे मुस्तफा की समाअत। और फिर आप फरमाते हैं कि जब मैं मकान और ला मकान तक पहुंचा तो मेरे बिलाल के पांव की आवाज मुझे वहां सुनाई दी। अब तेरी महराज कि तू लहू कलम तक पहुंचा, महराज क्या है? ये तो एक सफर है मेरे मुस्तफा का, एक सफर है मेरे मुस्तफा का, हमारे बताने के लिए, हमें समझाने के लिए कि मकान से ला मकान तक अगर सफर है तो वे मेरे मुस्तफा का है, और मकान से ला मकान तक अगर हुकूमत है तो मेरे मुस्तफा की है। सरकार फरमाते हैं दो मेरे वजीर मिनिस्टर आसमान पे है और दो जमीन पे है। बैठा है चटाई के मगर अर्श नशीं है, मदीना तैयबा में बैठा हुआ है। वजारत जो है वो कहाँ काम कर रही है? अगर वजारत वहां तक है तो सदारत कहाँ तक होगी? मेरे रब ने फरमाया कि मेरे महबूब फतहज्जद बिही नाफिलतन लक जब आसा का रब्बु का मकाम महमूदा, तू नफल पढ़ मैं तुझे मकाम महमूद दूंगा। जो नफल पढ़े उसे मकाम महमूद मिले, जब नफल पढ़े उसे मकाम महमूद मिले, तो फिर जब फर्ज पढ़े तो फिर क्या मिलेगा? नफल पढ़े तो मकाम महमूद, फर्ज पढ़े तो फिर क्या मिलेगा? अब यहाँ पे आके अकल गुम हो जाती है, अकल गुम हो जाती है। नहर से नूर चला, हरम तक पहुंचा, सिलसिला मेरे गुनाहों का करम तक। अब जब मुस्तफा करीम की बारगाह में पहुंच गए, मांगने से पहले अता हो गया। दो बातें सिर्फ बतानी है, बहुत थका हूं मैं, रात में भाग रहा हूं कि क्या मिलता है, हमारा अकीदा क्या होना चाहिए, सहाबा का अकीदा क्या। तेरी महराज के तू लौह कलम तक पहुंचा, मेरी महराज कि मैं तेरे कदम तक पहुंचा। जरा देखो गली कूचों में, दरो दीवार पर
नालैन मुस्तफा का नक्शा लगा हुआ। इतनी अजमत पा गया, इतनी अजमत नालैन पा गया कि सरकार मूसा कलीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब से बात करने के लिए जाएं तो हुक्म हो के नालैन उतार दो, हुक्म हो नालैन उतार दो। मगर जब महबूब की बारी आए, कोशिश की नालैन उतारने की, तो अमर हुआ नालैन नहीं उतारने। इन नालैनों के भी मुंतज़िर थे जहां से तू गुजर रहा। तो सरकार आला हजरत ने क्या फरमाया कि सर पे रखने को जो मिल जाए नालैन पाकी हुजूर, तो फिर कहेंगे हाँ ताजदार हम भी। मगर मेरा अकीदा क्या है? आला हजरत ने तो इरशाद फरमाया, तो मेरी एक अपनी कावश है कि सर पे रखने को जो मिल जाए नालैन पाके हुजूर, तो फिर कहेंगे कि हाँ ईमानदार हम भी हैं। ईमान की पहचान जो है वो नालैन रसूल से मोहब्बत है। तो अब नालैन रसूल के साथ जो गुबार लगा, एक आशिक कामिल, वो सूफियों का एक बड़ा अजीम सूफी, तरीकत नक्शबंदिया का सुखैर, अपने पराए जिसे सब मानते हैं, दुनिया जिसे अब्दुर्रहमान जामी कहते हैं। आप फरमाते हैं गर्दे नालैने तो इज्जो जाहे मन, तेरे नालैन से जो गुबार लगा हुआ, मट्टी मैंने नहीं कहनी, धूल मैंने नहीं कहनी, ये बात नहीं है। क्योंकि धूल जो है वो भी कदम चूमने से लगती थी, और वो भी एक बात बता गर्दे नालैने तो इज्जो जाहे संगे बाबे तुस्त सजदा गाहे मन। ये मैं नहीं कह रहा, हजरत जामी कह रहे, सूफियों का एक चीफ जस्टिस कह रहा है, संगे बाबे तुस्त सजदा गाहे मन। और गालिबन मेरा ख्याल है कि हजरत बेदम वारसी ने कहा था रहमतुल्लाह अलैह ने कि तू हजार मुझको ठुकरा, मेरा सर यही झुकेगा, मेरे सर को है ताल्लुक तेरे संगे आस्था। ये सजदा नहीं है, ये सजदा गैरुल्लाह नहीं है। ऐ वाइज़े नादा गौर तो कर, बेताबी दिल जब हद से बड़ी जज्बात में सजदा कर बैठे। गर्दे नालैने तो इज्जो जाहे मन, संगे बाबे तुस्त सजदा गाहे मन। जहां उन तजल्लियात से जिब्राइल जो फरिश्तों का एक चीफ है, वो कहे कि मेरे पर जल जाएंगे, वहां ये हुक्म हो के नालैन नहीं उतारना। अब एक थोड़ी सी झलक जरा देखें, मेरे मुस्तफा करीम रात को मक्का से चले, बुराक लाया गया, सरकार बात महराज की तरफ चली गई, महराज बुराक लगाया गया, सरकार को बिठाया गया, सफर शुरू हुआ। जाना तो लामकाम की तरफ था। आप जरा एक मिनट के लिए अपनी आंखों के सामने ये बात लाएं कि उस वक्त अगर कोई आंख खुली होती तो, कोई आंख खुली होती तो, मगर हर एक को साके तो जामद कर दिया, नब्ज़े हस्ती को रोक दिया, नब्ज़े कायनात को रोक दिया, और वो नब्ज़े कायनात को चलाने वाली जो पावर थी, मैग्नेट थी, सेल था, उसे निकाल लिया। मशीनरी को बरकरार रखा, घड़ी को बरकरार रखा, मगर वो पावर जो थी उसे निकाल ली। 18 साल के बाद, 20 साल के बाद जब वो फिर उसके अंदर मैग्नेट को सेल रखा तो वो चल पड़ी, वो फिर चल पड़ी। अब वो घड़ी को रोक दिया, हर एक चीज को साकेत को जामद कर दिया। क्यों? इसलिए कि जहां जहां पे रुक जाओ, हवा भी रुक गई, उसकी सरसराहट भी रुक गई, हर एक चीज रुक गई। रुक जाओ, मेरे मुस्तफा गुजर रहा है, जरा उसका दीदार। अब जरा और करें, बस आखिरी बात, फिर आगे चलता हूं कि अब का अगर कोई आंख खुली होती तो उस महराज उरूज की बुलंदी पे जाने वाले को देखती तो नजर न चेहरे पे पड़ती, न लिबास पे पड़ती, जितनी बुलंदी होती
नजर कहां पड़ती? तलवाए रसूल पे, तलवाए रसूल पर पड़ती। जितनी बुलंदी पे चली जाती नजर, नजर की हद खत्म हो जाती, मगर हर नजर जो है वो तलवाए रसूल पर। कायनात की हर एक चीज नीचे, तलवाए रसूल ऊपर। दैर से रूह चला और हरम तक पहुंचा, सिलसिला मेरे गुनाहों का करम तक। अब गुनाहों का सिलसिला कैसे करम तक पहुंचा? कैसे करम तक पहुंचा? गुनाहों के बोझ उठा के, खर्च करके, सफर की सोबत बर्दाश्त करके, नफल पढ़ के, दुआएं मांग मांग के, मेरे अल्लाह मुझे हरम का सफर अता फरमा, हरम का सफर अता फरमा, ताकि मैं हाजी बन जाऊं। हमसाया हाजी बन गया, मैं क्यों हाजी बना? गुआढ़ी वाला हाजी बन गया, मैं क्यों ना बनूं? मैं घर बैठा अल्लाह चार छलट दो, हाजी बन जाओ। सारी जिंदगी याद रखो, काबा के गिलाफ से लगा रहे, सारी जिंदगी सजदे पे सजदा करता। एक सजदा किया, लाख सजदे मिले। एक सजदा किया, लाख सजदे मिले। खोटे सिक्कों को सौदा खरा मिला। ऐसा कोई ताजर दिखाओ तो सही जो खोटे सिक्के लेके खरा सौदा दे। नमाज के अंदर खुशू हो, खुजू हो, दिल की हर धड़कन जो है वो अल्लाह की तरफ हो, ख्यालात जो है वो अलूहियत की तरफ हो। मगर जहां तो नमाज में हरम में न खुशू है न खुजू है, सजदा करते हैं तो उधर से धक्का लगता है, खड़े होते हैं तो उधर से धक्का लगता है। मगर ये मामला क्या है कि एक सजदा किया, लाख सजदे मिले। खोटे सिक्कों को सौदा खरा मिल गया। एक नमाज पढ़ी, लाख नमाजों का सवाब मिला। लाख नमाजों का सवाब मिला। चलो जरा मेरे साथ साथ, एक नमाज पढ़ी, लाख नमाजों का सवाब मिला। ये किसका सदका है? ये किसकी खैरात है? ये किसकी खैरात मिल रही है? ये किसका बाड़ा बट रहा है? एक नमाज का सवाब लाख नमाज के बराबर। रहमत मुस्तफा का अंदाजा लगाओ, थोड़ा सा सोच करें कि उम्मते मेरे मुस्तफा की, मेरे मुस्तफा करीम के गुलामों सारी जिंदगी मुस्तफा करीम पे बैठ के दरूद झूम झूम के पढ़ते रहे। एक लम्हे का भी हम एहसान नहीं चुका सकते। जिसके तारुफ आला हजरत ने यूं कराया कि अल्लाह क्या जहन्नुम अब भी न सर्द होगा, रो रो के मुस्तफा ने दरिया बहा दिया। मेरे करीम से अगर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए है, दुर्बे बहा दिए है। गारों में रोना, मुसल्लों का भीग जाना, सजदों की तलावत और रूह और रकू और सजूद की को लंबा करना, कयाम का लंबा करना, आंसुओं से मुसल्ले का भीग जाना, रीश मुबारक का तर हो जाना, हाथों का उठना, रात का पिछला पैरा पांव का मुतहर्रम हो जाना, और सवाल क्या करना? मेरे अल्लाह तेरी बारगाह में एक सवाल है, मेरी उम्मत का सवाल। इल्हाम जामा है तेरा, कुरान अमामा है तेरा, मिंबर तेरा, अर्शे बरी या रहमतल लिल आलमीन। मांग मेरे अल्लाह, मेरी उम्मत का सवाल है, उम्मत का सवाल है। और आओ अब इसका सिला क्या मिला? सजदे किसी ने किए, रोना किसी का, सजदों की तवालत किसी की, दुआएं किसी की, किसी के काम देंगे। अब तकसीम क्या ठहरी? एक नेकी एक बदी, एक नेकी एक गुनाह, अल्लाह बचाए, दो चीजें ठहरी। मगर अब देखो और सजदों की तवालत, आज एक गुनाह करता है तो उस एक गुनाह को एक गुनाह काउंट किया जाता है।
کتنے گناہ؟ ایک اکاؤنٹ کیا جاتا ہے گناہ. اللہ گناہ سے بچائے. بچو بچو. اب اس میں ایک جملہ مجھے یاد آیا میرے مرشد کامل مجدد اعظم سرکار مجدد الفیسانی کا. آپ نے فرمایا ایک صوفی کو پتہ چلا کہ وہ کچھ تھوڑا سا کنارہ کش ہے. فرماتے ہیں کہ صوفی ہوش کر, گناہ سے نفرت کر, گناہگار سے نفرت نہ کر, گناہ سے نفرت کر, گناہگار سے نفرت نہ کر. اگر وہ لوگ رسول اللہ, میں گناہگار نہیں کہہ رہا, اگر وہ لوگ رسول اللہ کے دامن میں نہ جاتے تو کہاں جاتے؟ کوئی ایک بتائے کہ میرے مصطفیٰ کریم کے دروازے سے, در اقدس سے جسے نکال دیا گیا ہو, نکال دیا گیا ہو. وہ تو قاتل بھی گئے, ان کو بھی دامن رحمت میں پناہ ملی. جنہوں نے زہریں دی ان کو بھی پناہ ملی. اور وہ شخص جو سب سے لاڈلے, سب سے پیارے چچا کا قاتل تھا, اسے بھی دامن محبت پہ جگہ تھا. ایک گناہ ایک کے برابر, مگر سجدوں کی تلاوت کا اندازہ لگاؤ, طوالت لمبائی. اب ایک سجدہ ہمارے کام آ گیا کہ ایک گناہ ایک کے برابر, مگر ذرا دیکھو تو صحیح, ایک نیکی کے برابر نہیں ہے, 70 نیکیوں کے برابر ہے, 70,000 نیکیوں کے برابر ہے. یہ فیضان ہے میرے رسول کا, یہ فیضان ہے میرے رسول کا. ایک سجدہ کیا, لاکھ سجدے ملے. کھوٹے سکوں کو سودا حرام مل گیا. ایک سجدہ حرم کا, ایک نماز حرم کی, لاکھ نمازوں کے برابر ہو گئی, جس میں خشوع اور خضوع بھی نہیں ہے. مگر یہ ملا کہاں سے؟ یہ ملا کہاں سے؟ یہ گھر کھلا نہ بنتا تو کتنے آدمی بیٹھ جاتے؟ 10 آدمیوں کی گنجائش تھی. مسجد نہ بنتی, نماز کہاں پڑھتے؟ نماز تو گھر میں بھی پڑھتے تھے. مسجد بنی, نماز شروع ہو گئی, مگر یہ ملا کہاں سے, عطا کہاں سے ہوا کہ میرے مصطفیٰ کریم نے کھڑے ہو گئے. دل میں ایک شوق, آرزو مچلی کہ میرے اللہ, وہ جو مکے کے اندر ہے وہ اگر کعبہ بن جائے, ہمیں مل جائے, تو میری امت اس طرف رک کر کے نماز پڑھے. یہ عطا ہے میرے رب کی, اور آرزو ہے میرے مصطفیٰ کی. اور جو آرزو ہے مصطفیٰ ہے وہ عطا ہے, اور اس عطا کے اندر ایک سجدہ امتی کو لاکھوں کے برابر ثواب دے. یہ پسند کی میرے رسول کی. اور آؤ اب ذرا دیکھیں, ایک گناہ ایک ہی رہتا ہے, ایک نیکی 70 نیکیوں کے برابر بن جاتی ہے, 70 شہیدوں کے برابر بن جاتی ہے. اور سودا کتنا سستا کہ میرے مصطفیٰ کریم رحمت للعالمین محمد رسول اللہ آقا کریم نے ارشاد فرمایا, جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا, جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا, 70 شہیدوں کا ثواب ملے. ایک سنت کو زندہ کیا, 70 شہیدوں سے بھی آگے ہے, مفسرین سے بھی آگے لکھا محدثین نے, 70 شہیدوں کا ثواب ملے, ایک سنت کو زندہ کیا. اب ایک سنت کو زندہ کرنے والے کو تو 70 شہیدوں کا ثواب ملے, تو جو سراپا ہی سنت ہو وہ کیا معاملہ بنے گا؟ تیری معراج کے تو لب و قلم تک پہنچا, میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا. اعلیٰ حضرت کی بات رستے میں چھوڑ رہا تھا وہ مکمل کرتا. فقہ کا جو سب سے بڑا امام ہے نا, فقیہ امت ہی نہیں کہا, فقیہ امت ہی نہیں کہا گیا ہے. فقیہ امت حضرت عبداللہ ابن مسعود, فقیہ امت حضرت عبداللہ ابن مسعود. پوچھا گیا کہ آپ اتنے باریک دقیق مسائل حل کر دیتے ہو, سمجھ نہیں آ رہی,
مشکل سے مشکل مسئلہ حل کر دیتے ہو، مشکل سے مشکل بات ہے وہ حل ہو جاتی ہے. یہ اتنا فیضان کہاں سے پایا، یہ اتنا فیضان کہاں سے ملا؟ اب ذرا ایک عاشق کا اور میرے مصطفیٰ کریم کے ایک غلام کا جواب سنیں. اپنی عقیدتوں کو، اپنی محبتوں کو ذرا تھوڑا سا زندہ کریں. فرماتے ہیں کہ میرے رسول جب چلتے تھے تو غلاموں کا ایک جھرمٹ ہوتا تھا. مثال یوں لیں کہ مدینے کی گلیوں میں جب وہ شمع جلتی تھی تو پروانوں کا ایک جھرمٹ ہوتا تھا. جانے قربان کرنے کو تیار ہوتے تھے، ہم وقت سرکار کی خدمت میں رہتے تھے. ایک کوئی واقعہ یہ بتائے کہ کسی نے کہا ہو کہ میں بیٹھے بیٹھے تھک گیا ہوں، یا جی کہا ہو کہ یا رسول اللہ مجھے سخت بھوک لگی ہے میں نے گھر جانا ہے. یہ مسئلہ بھی ہلکا کے ختم کر دوں گا، مجھے بھوک لگی ہے میں نے گھر جانا ہے. نہیں، بیٹھے ہیں، خوراک مل رہی ہے، روح کو تازگی مل رہی ہے، روح کو باریکی مل رہی ہے، نہ پیاس کی طلب نہ کھانے کی ضرورت. 3 مہینے رجی خلقت ایک یوسف کے نانی جنا محمد عربی بنٹھا راج گیا. 3 مہینے رجی خلقت جمال یوسف دیکھ کے 3 مہینے خلقت جو ہے وہ دیکھتی ہے، ماوی ماو ہے، مگر جنا محمد عربی بنٹھا راج گیا. نہ پانی کی طلب نہ پیاس کی طلب، کچھ بھی نہیں ہے، دیدار مصطفیٰ ہو رہا مل رہی. اب دیکھیں یہ اتنا علم کہاں سے سیکھا؟ تو آپ نے فرمایا کہ سرکار چلتے تھے، خدام کا، عاشقوں کا ایک میلہ ہوتا تھا. آگے آگے سرکار ہوتے تھے، دائیں بائیں غلام ہوتے تھے. ان غلاموں میں ایک میں بھی ہوتا تھا، مگر ان غلاموں میں میں جو تھا میرا قد سب سے چھوٹا تھا، سب سے چھوٹا تھا. مگر کبھی میرے گلے میں کرتا ہوتا تھا، کبھی پھٹا پرانا ہوتا تھا، کبھی نہیں بھی ہوتا تھا. غربت تھی، مسکینی تھی، میں رسول اللہ کے ساتھ ساتھ چلتا تھا چونکہ میرا قد چھوٹا تھا. صحابہ کے درمیان میں چلتا تھا. جب مسجد نبوی کے دروازے پہ آقا قریب پہنچتے، نالین اتارتے تو سب سے لمبا قد جو تھا وہ سرکار عمر کا تھا. کریم جو ہے عمر کے وہ بڑی بڑی بکواس کرتے ہیں، بڑا بڑا بھونکتے ہیں، مگر یہ چراغ پھونکوں سے بجھایا نہیں جائے. عظمت عمر کو ہے، وہ عمر کو ہی عظمت، عمر کی شان ہے وہ عمر کی شان ہے. وہ عظمت میرے مصطفیٰ نے دی کہ میرے مرید ہے، مگر یہ جو بیٹھا ہوا ہے یہ میری مراد ہے. مرید لاکھوں ہوتے ہیں، ان میں مراد ایک ہوتی ہے. باجی میری مراد ہے، یہ مرید ہے میرے، یہ میری مراد ہے. یہ کیا عجیب سما ہے کہ ہر ایک آدمی تو بیعت ہو رہا اپنی مرضی سے، تو ایک ہوا جو رسول اللہ کی مرضی سے ہو رہا. اب آپ فرماتے ہیں کہ ان کے قد اونچے تھے، میرا قد چھوٹا تھا. میں مختصر کرتا ہوں، جتنی دیری میں وہ نیچے ہوتے تھے چونکہ میرا قد چھوٹا تھا، میں اتنی دیری میں نالین مبارک کو اٹھا کے سینے سے لگا لیتا. ہندو نے کہا تھا اگر شمس و قمر کوئی ہاتھوں پہ اٹھا لے، دولت دارین کو دامن میں چھپا لے. یہ کالکا پرساد ہندو ہے، اس نے کہا اگر شمس و قمر کوئی ہاتھوں پہ اٹھا لے، دولت دارین کو دامن میں چھپا لے، پھر کالکا سے پوچھے کہ تو کیا لے، نالین محمد کو وہ آنکھوں سے لگا. کیا کہ جب وہ نیچے ہوتے تھے اپنے میں نالین اٹھا کے اپنے سینے سے لگا لیتا تھا، اور ان نالین میں جو غبار لگا ہوتا تھا اس میں سینے میں حل ہوتا تھا اور حل ہو کے میرے اندر جاتا تھا. اور اس غبار کی برکت ہے کہ جب میں بیٹھتا ہوں میں تصور رسول اللہ کی طرف کرتا ہوں تو علم کے دروازے کھل جاتے ہیں، دقیق سے دقیق مسائل بھی حل ہو جاتے ہیں. اب دیکھیں کہ کھانے کی ضرورت بھی نہیں ہے، جو چیز ملے گی وہ دربار مصطفیٰ سے ملے گی. ہاتھ اٹھتے کی ہوئی بس داتا کی دین ہے، دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ رکھی ہے. ایک بڑا مشہور واقعہ مجھے یاد آ گیا، اچھا سنا ہوگا. سرکار ابو ہریرہ سید الراوی فرماتے ہیں کہ مجھے 2 حدیثیں سنا بس. سرد بھوک لگی، تڑپ رہا تھا،
اپنے گھر نہیں گیا, کسی دوست کے گھر نہیں گیا, بھوک لگی تو پہنچا کہاں؟ در مصطفیٰ پہ. اب ذرا یہ بتاؤ کہ بھوک لگے, سخت بھوک لگے تو پہلا تو راستہ یہی ہے نا کہ اپنے گھر جائے. وہ اپنے گھر بھی نہیں گیا, دوست کے گھر بھی نہیں گیا, وہ کہاں پہنچا؟ رحمت للعالمین کے دروازے پہ. بھوک لگی ہے, اس کا جواب یہ نہیں ہے, بات ذرا لمبی ہے. بھوک لگی ہے در مصطفیٰ پہ. فرماتے ہیں جب در مصطفیٰ پہ پہنچا تو آقا کریم کے سیدھی طرف بیٹھ گیا, سلام کر کے سیدھی طرف بیٹھ گیا. کیوں بیٹھا؟ کہ اگر کوئی ہدیہ آئے گا تو سرکار سیدھی طرف سے تقسیم کریں گے, مجھے مل جائے گا. فرماتے ہیں میرے ساتھ ایک اور بیٹھ گیا, ایک اور بیٹھ گیا, ایک اور بیٹھ گیا. فرماتے ہیں 70 صحابہ بیٹھ گئے. اتنے میں ایک دودھ کا پیالہ آیا, سرکار نے ہاتھ میں پکڑا. اب میں خوش ہوا کہ مجھے دیں گے, میں پی لو. تو سرکار فرماتے ہیں ابو ہریرہ لبیک یا رسول اللہ, یہ پیالہ پکڑو اور ان کو سب کو دودھ پلاؤ. اب میں اندر سے کام رہا تھا بھی ایک دودھ کا پیالہ میرے لیے تو پیالہ ایک گھونٹ بھی نہیں بچے گا. میں پیالہ گھما رہا ہوں, صحابہ پی رہے ہیں, 70 صحابہ کو میں نے ایک پیالہ دودھ کا پلایا. 70 صحابہ کو ایک دودھ کا پیالہ پلایا. مگر جب پلا کے واپس پہنچا تو سرکار نے فرمایا تو بھی پی لے. جب میں نے پیالے پہ نظر ڈالی تو پیالہ اتنا ہی کہ کیفیت کی بارہا مجھ پہ گزر گئی, تھا جلوہ حبیب جہاں تک نظر گئی. 70 صحابہ نے پیا اور وہ اس پیالے میں دودھ کم نہیں ہوا. تھوڑا سا رک گیا ہوں, اب طائب میں دیکھ رہا ہوں بھئی اس کو آگے چلاؤں, کیا کروں, تھکا ہوا. عجیب بات ہے, پاؤں میں کانٹا لگ جائے, تکلیف ہو جائے, اللہ بچائے, اللہ بچائے, اللہ بچائے. تو دو ہی چیزیں ہوتی ہیں, ڈاکٹر کی طرف رجوع کرتے ہیں. مگر آؤ صحابہ کا عقیدہ دیکھو. آج ایک بات بچو یہ ہوتی ہے کہ یہ بھی شرک ہے, یہ بھی شرک ہے, یہ بھی شرک ہے. شرک کو تو میرے رسول قدموں کے نیچے روند کے گئے تھے, چھوڑا ہی نہیں تھا شرک, روند کے گئے تھے شرک کو. اب تو شرک رہا ہی نہیں. بات لمبی ہے, شرک رہا ہی نہیں. ہر ایک کو پتا ہے کہ خدا ایک ہے, دینے والا ایک ہے, دینے والا ایک ہے, اس کا برابر کا کوئی بھی نہیں. یہ الگ بات ہے کہ اس کے دروازے تک پہنچنے کے لیے ہمیں کچھ حکمات کی ضرورت پڑتی ہے. ہماری صحت کی خرابی کے لیے ڈاکٹروں کی ضرورت پڑتی ہے, ہماری علالت سے ڈاکٹروں کی ضرورت پڑتی ہے. گھر کے خرید و فروخت کے لیے ہمیں مارکیٹوں میں جانا پڑتا ہے. مارکیٹوں میں جانا اگر پھر شرک ہوتا تو مارکیٹوں میں جانا بھی شرک ہوتا, ڈاکٹر کے پاس بھی جانا شرک ہوتا. مگر صحت کی خرابی یہ کہہ رہی ہے کہ ڈاکٹر کے پاس جانا ہے, شفا دینے والا وہ ہے, دوا دینے والا وہ ہے. شفا دینے والا وہ ہے, دوا دینے والا وہ ہے. اب دوا دینے والے کے پاس جاؤ گے تو پھر شفا ملے گی. جو اس کی مرضی ہے ویسے بھی شفا دے دے تو تمہارے مالک الملک ہے. اب دیکھو حضرت قتادہ صحابی رسول ہے, جنگ کے دوران ایک تیر چلا جو آپ کی آنکھ میں لگا, آنکھ نکل گئی. آنکھ کا ڈیلا جو تھا وہ اس میں کٹ آ گیا. ظاہر ہے تیر لگا, کٹ آ گیا, نیچے گر پڑا. اسے ڈھونڈا, ہاتھ پہ رکھا, خون بہ رہا ہے. اور ان ساری چیزوں کے لیے تو آپ تو مسئلہ حل ہے نا کہ ڈاکٹر کیا کہتے ہیں کہ کتنے گھنٹے تک فلاں چیز زندہ رہتی ہے, کتنے گھنٹے تک فلاں چیز زندہ رہتی ہے. اسے محفوظ کرنے کا کیا طریقہ ہے, اس طریقے سے محفوظ کریں گے تو وہ دوائی جو ہے وہ مریض تک پہنچے گی, ورنہ خراب ہو جائے گی. لمبی بات ہے. اب خون بہ رہا ہے, وہ ڈھیلا ہاتھ پہ رکھا, اسے کٹ لگا ہوا ہے. وہ چلے کدھر, سجدے میں نہیں پڑے, دعا نہیں مانگی, چلے کہاں, در رسول کی طرف. در رسول کی طرف چلے جہاں سے سب بیماروں کو شفا ملتی ہے, سب بیماروں کو دوا ملتی ہے. ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد, ہر دکھ کی دوا ہے صلی علی محمد. جہاں پہ ہر مرض کی دوا ملتی ہے. بارگاہ میں پہنچے, کتنا ٹائم لگا, کتنا وقت لگا, گھڑی تو تھی نہیں کہ ٹائم کیلکولیٹ ہوتا. اب دربار مصطفیٰ پہ پہنچے تو آقا کریم
का एक दरियाए रहमत व बेकराम। सरकार ने फरमाया क्या हुआ है? हबीबी या रसूल अल्लाह, आंख का ढेला निकल गया, खून बह रहा है, कपड़े खून आलूद है। गौर करते जाना, बड़ी बारीक बात है। खून आलूद है, हाथ पे रखा हुआ है। अब सरकार फरमाते हैं जन्नत चाहिए या आंख चाहिए? ये है सरकार की अता। अब कहते हैं जी अमल करोगे तो जन्नत मिलेगी, ये करोगे तो जन्नत मिलेगी। रसूलुल्लाह कह रहे हैं जन्नत चाहिए या आंख? दोनों में से अपनी एक चॉइस बता। अब गुलाम की तरह आवाज सुनने को क्या? गुनाहों पे अपने गरूर आ गया है, करम सामने है सरूर आ गया, करम सामने है सरूर आ गया। मां जन्नत चाहिए या ढेला चाहिए? मेरा ख्याल है कि हम में से अगर कोई होता तो जरूर कहता कि या रसूल अल्लाह मुझे जन्नत चाहिए, आपके ढेले की जरूरत नहीं, मुझे जन्नत चाहिए, जन्नत की जरूरत है। बड़ी एक पुरानी बात याद आ गई, शायद आपको याद होगा, पढ़ा होगा। मिना में एक दफा आग लग गई थी। मिना में बड़े अरसे की बात है, सर मुझे याद नहीं, आग लग गई थी, खैमे जल गए थे, बहुत सारे लोग हाजी नुकसान हुए थे। अब न किसी को एहराम की होश रही, न किसी को सजदों की होश रही। आग लग गई थी, मैंने देखा कि आधे एहराम वहां पड़े हैं और हुजाज भाग रहे हैं, बचाओ बचाओ की आवाजें आ रही हैं। ये नहीं सोचा कि हमने एहराम बांधा हुआ है। और उसमें एक मजाहिया बात भी है कि एक हाजन साहबा जो थी वो नफल पढ़ रही थी। हाजी साहब उसे जाके जोड़ के कहते हैं तीनों नफला दी पई, दुनिया सड़ती है, उठना से तो छठ नफला। उस मुश्किल वक्त में ये भी याद नहीं रहा अफरा तफरी में कि क्या हो गया। मगर यहाँ मामला जो है ये तो बड़ा अजीब है ना, कि आंख चाहिए या जन्नत चाहिए? मांग, सौदा तेरे सामने है, जो चाहेगा वो तुझे सौदा मिलेगा। मां क्या चाहिए, जन्नत चाहिए या आंख चाहिए? मशहूर बात है, मगर उससे जो बात अखज करके बताऊंगा, जन्नत चाहिए या आंख चाहिए? अब मर्जी तेरी है, क्या चाहिए बोल, क्या मांगता है? मांग, जन्नत चाहिए या आंख चाहिए? अब जन्नत भी बड़ी अच्छी चीज है, जन्नत भी अच्छी चीज है। शहद की नहरें हैं, दूध की नहरें हैं, जबरदस्त के, याकूत के, मिर्जान के महल बने हुए हैं, दरख्त एक है, फल सारे गिर रहे हैं। जिंदगी जो है मौत को ज़िबा कर दिया गया, मौत है ही नहीं, ज़िबा कर दिया गया, छुरी फेर दी गई, बस अब जिंदगी ही जिंदगी है। दूध और नहर, दूध और शहद की नहरें बह रही, महल्लात है, दरख्त एक है, जो फल है वो झोली में गिर रहा है। जहाँ पे इतनी आज़ाइश हो, इतनी ही सहूलत हो, वहां पे ये पेशकश की जाए कि बता तुझे ये चाहिए या ये चाहिए। अब जरा आशिक को देखो ने क्या जवाब दिया, सोच के ना अर्ज किया या रसूल अल्लाह मुझे जन्नत की जरूरत नहीं है, मुझे आंख की जरूरत है, मुझे आंख की जरूरत है। उसमें एक बात मैं आपको बता के खत्म करता हूँ, क्योंकि फराख दिल लोग होते हैं, हमें तो अपने बुजुर्गों से फराखी मिली है कि अपने कल्ब को फराख करो, तंग न करो, ये अच्छा नहीं होता। जो फकर का दावा करता है, फकर का दावा करता है, या लोग कहते हैं ये फकीर है, अगर वो बखील है ना तो फकीर नहीं हो सकता। फकीर जो है वो फकीर नहीं होता, फकर का दावा करने वाला तो वसील कल्ब होता है। जैसे खुदा का फर्श तंग नहीं है, ऐसे फकीर का दिल तंग नहीं है। फर्श खुदा तंगलेस, कल्बे दरवेश ने अंगलेस। अब वो कल्ब भी बहुत खुला है, बहुत खुला है। अब जन्नत चाहिए या आंख चाहिए? एक बड़ा अजीब मामला हुआ, पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के वाक़या मुझे याद आ गया, मैं बता देता हूँ, सबर करना। आपने देखा कि बड़ा एक खूबसूरत नौजवान है, मदीना तैयबा में गलियों में घूम रहा है, खजूर की गुठली उठाता है, फूंक मारता है और उसे मुंह में डाल के उसे चूसता है। कुछ मिठास तो होगी ना उसके साथ, वो चूस चूस के फेंकता है तो दूसरी उठा लेता है। हजूर किबला पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह
یہ فیضان ہے میرے بابا جی کا، میرے بابا جی کا فیضان ہے، اور وہ تو بادشاہ تھے، میں نے کبھی غلام نہیں کہا، نہیں، جی جو میرے بابا جی کو غلام ہے یہ بادشاہ ہے، اس لیے کہ بادشاہوں کے غلام بھی بادشاہ ہوتے ہیں، بادشاہوں کے غلام بھی بادشاہ ہوتے ہیں، اگر ایسا پیر کوئی نہیں تو پھر ایسا مرید کوئی نہیں، نہ بابا جی فقیر محمد جیسا کوئی پیر، نہ پیر جماعت علی شاہ جیسا کوئی مرید، لاؤ تو صحیح، ایک مثال تو پیش کرو، خیال است بحال است جنو، آپ نے آگے ہو کے کھجورے پیش کی، اسے پاس بٹھایا، اب وہ پاؤں سے بھی ننگا ہے، دو باتیں بتاؤں گا، سر سے بھی ننگا ہے، گٹھلیاں اٹھا رہا ہے، چوس رہا ہے، وہ جب چوس کے پھینکتا ہے دوسری اٹھا لیتا ہے، تو حضرت پیر جماعت علی شاہ صاحب فرماتے ہیں میرا جی چاہتا ہے میں تجھے ہندوستان لے جاؤں، اس وقت ہندوستان تھا، اب پاکستان بنا، انہوں نے کہا اچھا وہ مجھے کیا دے ہوئے وہاں پہ، تو آپ نے کہا کہ ایک عالی شان قسم کا آپ کے لیے محل تیار کرواؤں، عقیدت ہے نا، عقیدت ہے نا کہ یاد دی گلی دے کتا ہوئے وہ بھی پیر چومنے پہنتے، یاد دی گلی دے کتے بھی پیر چومنے پہنتے نے، میں دل نو ایک نظر تو ویچ دے دلدار ویکھے نے، میں سودے حسن دے ہوندے بھرے بازار ویکھے، مختصر کرتا ہوں طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، بات آپ لمبی کر دیتے ہیں، کہا کہ اچھا ایک عالی شان محل تیار کروا دیں گا، پھر اور وہاں اچھا بستر لگا دوں گا، خوبصورت 1 2 3 نوکر دوں گا آپ کو خدمت کے لیے، جو آپ کو صبح چارپائی کے اوپر بیڈ کے اوپر بریک فاسٹ دیں گے، لنچ دیں گے، ڈنر دیں گے، خدمت کریں گے، وضو کرائیں گے، ہر روز نیا جوڑا کپڑوں کا ملے گا، وہ بڑا خوش ہوا، آخر پہ اس نے کہا یہ بھی نظر آئے گا وہاں سے، کہ گنبد خضرا بھی نظر آئے گا وہاں سے، سرکار کی چیخ نکل گئی، کہا یہ تو نہیں نظر آیا تھا، اس نے کہا کہ آگ لگا سب کو، سب کو آگ لگا دے، ساری دولت ایک طرف، گنبد خضرا کا ایک نظارہ ہے، حضرت مولانا محمد عبداللہ سلیمانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی بھیک مانگ رہا تھا، میں نے اسے کہا کہ یہاں بھی بھیک مانگتے ہو، در مصطفیٰ پہ بھیک مانگتے ہو، بھیک مانگنے سے منع کیا سرکار نے، تو بڑی محبت سے کہا یہ سارے بھیک مانگ رہے ہیں، تو میری بات کرتا ہے یہ سارے بھیک مانگ رہے ہیں، آج جتنے یہ کھڑے ہیں سب بھکاری ہیں میرے رسول اللہ کے، اور رسول اللہ نے فرمایا کہ کیا مانگتا ہے، جنت مانگتا ہے یا آنکھ مانگتا ہے، اب غلام کی بے نیازی دیکھیں، جنت نہیں چاہیے، کوئی ایسا ہے جو یہ کہے کہ جنت نہیں چاہیے، آنکھ چاہیے، اب سب حیران ہے، دم بخود ہے کہ جنت سے انکار کر دیا، آنکھ چاہیے، جنت نہیں چاہیے، سرکار نے فرمایا کیوں، جنت کیوں نہیں چاہیے، کہا یا رسول اللہ نہیں جنت چاہیے، مجھے آنکھ چاہیے، سرکار نے فرمایا اچھا قریب آ، اب وہ کپڑے بھی خون آلود، چہرہ بھی خون آلود، وہ ڈیلا جسے کٹ لگا ہوا ہے، میرے رسول نے 2 انگلیوں میں پکڑا، ہاتھ میں ایسے نہیں پکڑا، 2 انگلیوں میں پکڑا، تیری انگلی اٹھ گئی ماہ کا کلیجہ چل گیا، تیری مرضی پا گیا سورج پھرا اٹھ گیا، یہودی پوچھتا ہے کہ نبی کا مقام کیا ہے، نبی کا مقام کیا ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں وہ درخت دیکھا ہے، وہ درخت دیکھا ہے، حدیث شریف کے لفظ ہے، اب کیا ہے کہ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ کا نبی اسے اشارہ کرے، بلایا نہیں ہے، اشارہ کرے، یہ نہیں کہا کہ ادھر آؤے، خالی اشارہ کرے، بات بتا رہے ہیں نا، مگر اشارہ تو ہو گیا نا، سرکار کی اگلیاں نہیں ہے، سرکار کی بلایا نہیں ہے، وہ درخت دیکھا ہے جی دیکھا ہے، اگر نبی اللہ کا اشارہ کرے تو، اشارہ کیا نہیں ہے، اشارہ کیا ہے بلایا نہیں ہے، تو وہ درخت جو ہے وہ چل کے آ جائے، اشارے کی دیر تھی، درخت جڑوں سے اکھڑا، سرکار کے قدموں میں پہنچا، سرکار نے فرمایا میں نے تو تجھے بلایا نہیں ہے، زبان حال سے کہا کہ اشارہ تو ہوا ہے نا، اشارہ تو ہوا ہے نا، حضرت علامہ ابو سیری کیا کہتے ہیں، جات لدعوت الاشجار ساجدۃ تمشی علیہ لا ساکن بلا قدم، بغیر قدموں کے چل کے آ رہی ہیں سرکار کی بارگاہ، آنکھ رکھی اپنے مقام پہ، بند کر دیا، ہاتھ اٹھا آپ دیکھ، کہا یا رسول اللہ ٹھیک ہو گئی ہے، اب اس سے بڑھ کر شرک کیا ہوگا، چاہیے تو یہ تھا کہ رسول اللہ کہتے کسی حکیم کے پاس جا، کسی ڈاکٹر کے پاس جا،
بہت سارے مسئلے سے نکلتے ہیں، مگر وہ خون آلود کپڑے، خون آلود چہرہ، یہ خون کہاں سے آیا، کدھر سے بہا، کدھر سے نکلا؟ آنکھ تو ٹھیک ہے، کپڑے خون آلود ہیں۔ اب دوست نے پوچھا اتنی بے نیازی، اتنی بے نیازی کہ سرکار کہیں کہ آنکھ چاہیے یا جنت، جنت سے انکار کر دیا۔ تو بڑے مزے سے اترا کے نا خوشی سے کہا جنت تو مجھے ملے گی نا، کیونکہ میں رسول اللہ کا غلام ہوں، جنت تو مجھے ملے گی۔ جیسے شکیل بدایونی نے کہا تھا نا کہ جنت تو ہاتھ سے گئی مانا مگر شکیل، چل اے نگاہ شوق در مصطفیٰ تو ہے، جنت تو ہاتھ سے گئی مانا مگر شکیل، چل اے نگاہ شوق در مصطفیٰ تو ہے۔ کہا کہ میں نے کہا جنت تو مجھے ملنی ہے، میں رسول اللہ کا غلام ہوں۔ آنکھ چاہیے تھی، اور آنکھ بھی وہ رسول اللہ سے مانگی جس سے آپ کا دیدار کر سکے۔ صحابہ گواہ ہے اس چیز کے کہ آخر وقت تک وہ آنکھ نمایاں تھی اور اس میں نظر بھی زیادہ تھی۔ تیری معراج کے تو لوح قلم تک پہنچا، میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا۔ دنیا کائنات کی جس چیز کی ضرورت پڑتی ہے صحابہ کو، وہ رسول اللہ کے قدموں میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں اور اپنے مقصد کو پورا کرتے ہیں، اپنے مقصد کو حل کرتے ہیں، اور بغیر مانگے کے ہی دیے جا رہا ہے، بغیر مانگے کے ہی دیے جا رہا ہے۔ ساتھیوں میلاد شریف میں بیٹھے ہیں، سرکار کے جشن ولادت منا رہے ہیں، جشن ولادت منا رہے ہیں، ساری نعمتیں، پانی کا گھونٹ پیو، ہاتھ اٹھاؤ، شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ۔ پانی جو ام الغذا، رب کہے کہ کائنات کی ہر چیز کو زندگی میں نے پانی سے دی ہے، وجعلنا من الماء، حافظ کو بیٹھے ہوگے کل شیء حی، ہر ایک چیز کو زندگی میں نے پانی سے دی۔ اب ہر چیز کو زندگی پانی سے دی۔ اب طریقہ کیا ہے؟ بغیر پانی کے 24 گھنٹوں کے بعد کمزوری شروع ہو جاتی ہے، اس لیے روزہ جو ہے وہ غروب اور طلوع کے ساتھ، روزہ طلوع اور غروب کے ساتھ ہے۔ لمبی بات ہے، جھگڑا کھڑا ہو جائے گا، بس ختم کرتا ہو۔ پانی کے بغیر، اور ہر ایک چیز کو پانی سے میں نے زندگی دی۔ یہ تمام غذاؤں کا سردار ہے، اور کچھ اہل محبت نے کہا یہ اللہ کا نور ہے، یہ اللہ کا نور ہے۔ جب پانی سے زندگی ملی، ایک گھونٹ پانی کا لیا تو کیا کہا؟ شکر الحمدللہ۔ کھانا لیا، جسم کو تقویت ملی، کہا شکر الحمدللہ۔ ہر اللہ کی نعمت جو ہے وہ ملے تو شکر الحمدللہ۔ جب ان ساری نعمتیں جس کے صدقے سے ملی، جس کے صدقے سے ملی، پلید تھے پلید پانی مل رہا تھا، ناپاک تھے ناپاک غذا مل رہی تھی، ناپاک کو پاک کیا، پلید کو پاک کیا، صاف کیا، ستھرا کیا، آب محبت میں اسے غسل دیا، جب اسے پاک کیا تو پاک غذا دی، اور پاک غذا کے بعد کہا ہے شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ کا۔ اور پانی کا گھونٹ ملے تو ہم کہیں شکر الحمدللہ، اللہ کا شکر ادا کریں۔ لئن شکرتم لازیدنکم، تم شکر کرو میں زیادہ دوں گا، زیادہ دوں گا۔ اور پھر دوسرے مقام پہ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، جب میری نعمتیں تمہارے پاس پہنچے تو پھر ان کا یہاں پہ شکر نہیں ہے، ان کا چرچا ہے، ان کا چرچا کرو۔ اور تمام نعمتوں سے بڑھ کے نعمت عظمیٰ جو ہے وہ رسول اللہ کی ذات ہے۔ جب آئے اللہ کی عظیم نعمت ملی، اور وہ عظیم نعمت کے صدقے سے ہم اندھیرے سے نکل کے روشنی میں پہنچے، گمراہی سے نکل کے اللہ کے قرب میں پہنچے، گمراہی اور اندھیرے سے نکل کے اللہ کے نور میں پہنچے۔ پھر اس کی آمد پر ہم اگر جشن نہیں منائیں گے، اگر چرچا نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ اب ایک بات جو میں نے کہنی تھی، وہ حضرت رسول صاحب کہہ رہے تھے تاجدار جورشی۔ اب میں آپ کو بڑا تعارف کراتا ہوں۔ ایک مغل خاندان کا تاجدار مغلیہ بہادر شاہ ظفر ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یا مجھے افسر شاہانہ بنایا ہوتا، یا مجھے افسر شاہانہ بنایا ہوتا
या मेरा ताज गदायाना बनाया, या मुझे अफसर शाहाना बनाया होता, या मेरा ताज गदायाना बनाया होता। खाक सारी के लिए गर्च बनाया तो मुझे खाके संगे दरे जाना न बनाया। तो अजीज साथियों, ये मिलाद शरीफ की बरकत, मिलाद की बरकतें जो भी तलब करोगे, मेरे रसूल दूर नहीं है, हर एक चीज से करीब है। अल्लाह तो शाहरग से करीब है, अल्लाह तो शाहरग से करीब है। आका करीम ने क्या फरमाया कि अल्लाह शाहरग से करीब है। ज़बान तो मेरे मुस्तफ़ा की है ना, फरमान तो मेरे अल्लाह का है, ज़बान तो मेरे मुस्तफ़ा की है ना। नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, अल्लाह तो शाहरग से भी करीब है। और फिर अल्लाह ने क्या इरशाद फरमाया, मेरा मुस्तफ़ा तुम्हारे सांसों से भी, हमारे नफ्स से भी करीब है, हमारे सांस से भी करीब है। वो शाहरग से करीब है, ये सांस से करीब है। अब शाहरग कटे तो फिर क्या बनेगा, सांस रुके तो फिर क्या बनेगा। सांस शाहरग के साथ चलता रहे तो जोड़ बड़ा अच्छा लगता है। अल्लाह ताला महबूब के सदके में इस मज़म रज़म को कबूल फरमाए। दुनिया के ऊपर भी जश्न मना रहे हैं, क़यामत के दिन भी जश्न मनाते मनाते जाएंगे। वो इसलिए जश्न मना रहे हैं, एक बकवासबाजी चली थी इधर का मुझे पता नहीं है, एक मैसेज जो है वो मिला था, पूरी बात का तज़किरा भी नहीं चलाना चाहिए। देखो ना जी, 12 रबीउल अव्वल है, तो जब मुस्तफ़ा करीम गए थे तो सहाबा में एक प्रोग्राम बचा हुआ था, सैयदा फातिमा रो रही थी, तो तुम लोग जो है वो जश्न मना रहे हो, वो उस वक्त रो रही थी। वो खुदा के बंदो, हर आंसू गम का नहीं होता, हर आंसू गम का नहीं होता। कोई आंसू ऐसे भी होते हैं जो तशक्कुर के होते हैं, जो शुगर के आंसू होते हैं। जिनका अकीदा है उनसे को सलाम। हमारा अकीदा ये है कि हमारा रसूल उस वक्त भी जिंदा था, उस वक्त भी था जब कुछ भी नहीं था, उस वक्त भी होगा जब कुछ भी नहीं होगा, अब भी है। सिर्फ बुलाने की जरूरत है, बुलाने का करीना आ जाए तो फिर हमारे से मदीना दूर है, मेरे मुस्तफ़ा से मदीना दूर नहीं है, तो मदीना फिर हमारे लिए दूर है। अगर बूसीरी की तरह बुलाए तो सही, अगर कोई जामी की तरह बुलाए तो सही। आज भी आशिक है जो मुस्तफ़ा करीम की बारगाह में होते हैं और तकलीफ पहुंचती है तो मेरे मुस्तफ़ा करीम मदीना तैयबा से पहुंचते हैं। बता तो सही, मांग और क्या चाहिए, खुद ही भीख दे, खुद ही कहें मंगते का भला हो। अल्लाह ताला इस महफिल को कबूल फरमाए इन अल्फाज के साथ कि चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, तू बल्ला है जिंदा, तू बल्ला है जिंदा, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाला। अब एक बड़ा अजीब आदत है यहाँ पे पैगाम दिया है। अशरफ अली थानवी साहब जो थे ना, साहब ही चलो मुझसे निकल गया, तो ये लोगों को अदब सिखाया गया, वो गुस्ताखी करते तो करते रहे। उनका जो इलाका था वो थाना भवन था, थाना भवन, थाने का लफ्ज़ है साहब, थाना भवन। आला हज़रत ने क्या इरशाद फरमाया कि मैं मुजरिम हूँ आका, मैं समझे तरह, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो। कि रस्ते में है जा बजा थाने वाले, रस्ते में है जा बजा, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो। कि रस्ते में है जा बजा थाने वाले, अभी जा बजा पे थाने वाले आपको मिलेंगे, इसलिए रसूलुल्लाह का दामन थाम लो और अपनी मंजिल को पा जाओ। दोनों आलम है, तुम्हें मकसूद कर आराम है, उनका दामन थाम लो जिनका मोहम्मद नाम है। मेरे पास जो भी कुछ है खैरात तेरी रहमतों का दरिया सरे आम चल रहा है, मुझे भीख मिल रही है, मेरा काम चल रहा है। मेरे साथ पास जो भी कुछ है खैरात मुस्तफ़ा की, तेरे टुकड़ों पे ही आता जो गुलाम पल रहा है।